بار بار ریپیٹیٹیو ہو رہی ہے. ٹھیک, اسی طرح غلطی کی اصلاح کا طریقہ جو آپ سب سے ملتا ہے وہ یہ کہ غلطی پر جو ہے اڑ جانے والے کو جو ہے بد دعا دینا, یہ بھی ایک طریقہ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے زمانے میں ایک شخص تھا, صحیح مسلم کی روایت ہے, الٹے ہاتھ سے کھانا کھا, آپ نے کہا کلبی امینک, سیدھے ہاتھ سے کھاؤ. تو تکبر میں کہا سیدھا ہاتھ منہ تک نہیں جاتا میرا. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کا تیرا ہاتھ کبھی تیرے منہ تک نہ جائے سیدھا, اور ساری زندگی وہ اپنے سیدھے ہاتھ سے کھا نہیں سکا, پھر اس کو جاتا ہی نہیں تھا ہاتھ منہ تک. بد دعا دینا بھی ایک طریقہ ہے, یہ بھی ہو سکتا ہے. ٹھیک ہے, اسی طرح غلطیوں کے اسلام میں جو آپ سب طریقے